इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। काफ़ी अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है, चूँकि हमारे एक बहुत ही करीबी दोस्त गुलाम मुर्तज़ा जो कि हज़रत से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने एक किताब की कंपोजिंग का फरीज़ा मुझे सौंपा था। तो किताब 624 सफ़हात पर मुश्तमिल है और उस किताब का नाम है ज़िंदगी। बहुत जल्द इंशाअल्लाह पब्लिश होकर आपके हाथों में होगी। तो तमाम दोस्तों से, ख़ास तौर पर हज़रों और छच के दोस्तों से गुजारिश है कि आप ये किताब ज़रूर पढ़ें और इस किताब के बारे में अपनी राय ज़रूर दें कि ये किताब आपको कैसी लगी। गुलाम मुर्तज़ा भाई हज़रों के रहने वाले हैं और उन्होंने पहली बार ज़िंदगी में किताब लिखी है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि वो किताब उनकी पब्लिश हो जाए और आप लोगों के लिए मुफीद साबित हो। तो अभी ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, हमारे बलूचिस्तान के एक और राइटर दोस्त हैं जिनका नाम है खालिद जान। तो उन्होंने काफ़ी अरसे से मुझे हुक्म किया था कि मैं इस टॉपिक पे कोई वीडियो बनाऊँ। तो इस किताब की कंपोजिंग की वजह से वक्त नहीं निकाल सका, जिसके लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। तो आज मैंने वक्त निकाला है। तो इस सिलसिले में मैं इन पेज में किताब की सेटिंग और नावल की सेटिंग वगैरह आपको करना सिखाऊंगा। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो एंड तक देखें। और हम इस इन पेज का जो कोर्स है इसको ऑनलाइन शुरू कर रहे हैं। तो ये नहीं है कि बच्चों की तरह टूल बार से या फाइल मेन्यू वगैरह से शुरू करेंगे, बल्कि इसको एडवांस लेवल से ही शुरू करते हैं ताकि साथ साथ आपको बुनियादी चीज़ें भी पता चल जाएं और इसकी जो एडवांस लेवल की चीज़ें जितना मुझे मालूम है वो आपको पता चल जाए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने इन पेज ओपन किया है। मेरे पास इन पेज 3 वर्जन इंस्टॉल्ड है। आप कोई भी इन पेज इंटरनेट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जब इन पेज इंस्टॉल हो जाए तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि नई फाइल बनाते हैं। नई फाइल में किताब की सेटिंग के बारे में खालिद भाई ने पूछा था, तो वहीं से शुरू करते हैं। सबसे पहले आप जाएं फाइल में, नई फाइल बनाएं। नई फाइल बनाने के बाद हमेशा किताब के हम अमूमन 2 साइज लेते हैं, या तो A5 साइज ले लेते हैं या फिर इसमें होता है स्टेटमेंट साइज, ये वाला, या तो A5 या फिर स्टेटमेंट साइज। अभी आपने देखा होगा कि कासिम अली शाह फाउंडेशन की जितनी भी कुतब हैं वो सब की सब स्टेटमेंट साइज में होती हैं। तो हम क्या करते हैं, यहीं से शुरू करते हैं कि स्टेटमेंट का साइज लेते हैं। स्टेटमेंट साइज लेने के बाद हम क्या करते हैं, इसको पोर्ट्रेट रहने देते हैं। पोर्ट्रेट के बाद अगर हमने नॉर्मल किताब टाइपिंग करनी है तो उसको एक ही कॉलम रखेंगे यहाँ पर, और अगर हमने नावल वगैरह टाइप करना हो या पोइट्री की किताब हो तो हम इसको 2 कॉलम या 3 कॉलम कर लेंगे। इसके बाद हमने मार्जिन रखने होते हैं। मार्जिन किस लिए जरूरी है कि जब किताब प्रिंट होकर आती है तो उसके जो पेजेस होते हैं उनकी कटिंग होती है। तो कटिंग में अगर हम मार्जिन नहीं देंगे तो हमारी जो राइटिंग होगी, जो टेक्स्ट होगा वो कट हो जाएगा। इसलिए हम क्या करते हैं कि यहाँ पर मार्जिन देते हैं। अमूमन जो मार्जिन दिया जाता है वो 0.75 चारों अतराफ से होता है, यानी लेफ्ट, राइट, टॉप और बॉटम से 0.75। याद रखिए ये वो सेटिंग है जो कासिम अली शाह फाउंडेशन की तमाम किताबों में आपको मिलेगी, जो कि इस वक्त पाकिस्तान में इंतहाई स्टैंडर्ड की किताब समझी जाती है। तो हम ये सेटिंग रखने के बाद क्या करते हैं, ओके करते हैं। हमारे पास इन पेज की फाइल ओपन हो गई है। आप देख सकते हैं कि इसके मार्जिन वगैरह, हमारे जो हाशिया वगैरह था वो सेटिंग हो गया है। इसका जूम वगैरह कम करना हो, अपने पूरे पेज को देखना हो तो हमारे पास F5 से लेकर F8 तक बटन होते हैं। F5 आप प्रेस करें तो देखें पूरा पेज हमें नजर आ रहा है। थोड़ा जूम करके देखना हो तो F6, उससे ज्यादा जूम करके देखना हो तो F7 और फुल जूम करके देखना हो तो F8। इसके बाद अगली चीज की तरफ आते हैं। तो किताब में अमूमन हमने फॉन्ट साइज 13 यानी 13 या 13.5 रखना होता है। यहाँ पर हम 13 ले लेते हैं। 13 पीटी लेने के बाद हमने इसको एंटर किया। इसके बाद अमूमन हम राइटिंग में थोड़ा गैप रखते हैं ताकि राइटिंग थोड़ी ओपन सी, साफ सुथरी, क्लीन सी हो, ताकि पढ़ने में आसानी हो। तो उसके लिए क्या करते हैं, हम यहाँ पर राइटिंग के दरमियान में गैप रख लेते हैं
گیپ کے اور بھی کافی فوائد ہیں، وہ ہم ساتھ ساتھ پڑھیں گے، بعد میں ہمیں پتہ چل جائے گا۔ تو گیپ رکھنے کے لیے ہم عموماً 3% گیپ رکھتے ہیں۔ 3% گیپ رکھنے کے بعد ہمارے پاس ابھی جو ان پیج کی فائل میں سیٹنگ ہو گئی ہے، اس کو اب ہم اس میں ٹائپنگ شروع کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک فقرہ ٹائپ کر کے دکھاتا ہوں۔ اردو کے جو الفاظ انگلش کی جن الفاظ سے ملتے جلتے ہیں، یعنی انگلش کے جو الفاظ اردو کی جن الفاظ کی آواز دیتے ہیں، آپ کے کی بورڈ سے وہی الفاظ ٹائپ ہوں گے۔ مثلا آپ نے سین لکھنا ہے تو ایس سے لکھا جائے گا، دال لکھنا ہے تو ڈی سے لکھا جائے گا، فے لکھنی ہے تو ایف سے لکھی جائے گی۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، آج اس میں پہلا فقرہ ٹائپ کرنا سیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم لکھتے ہیں کہ تو ہم نے کوئی چیز ٹائپ کر لی ہے، تو کوئی بھی چیز ٹائپ کرنے کے بعد اگلا مرحلہ ہمارے پاس ہوتا ہے کہ اپنی لکھائی کا انداز تبدیل کرنا۔ تو لکھائی کا انداز تبدیل کرنے کے لیے اپنی لکھائی کو سلیکٹ کریں۔ سلیکٹ کرنے کے بعد ہمارے پاس دیکھیں یہاں پر اردو کے فونٹس کی جو لسٹ ہوتی ہے وہ آ رہی ہوتی ہے۔ اس میں سے آپ کوئی بھی فونٹ لیں، مثال کے طور پہ یہ فونٹ لیا ہم نے۔ یہ فونٹ لینے کے بعد آپ دیکھیں اس کا سٹائل عربی کی طرح ہو گیا ہے، اور اس کے مختلف بہت سے انداز ہوتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ اردو کتاب کی جو ٹائپنگ ہوتی ہے وہ عموماً بلکہ تقریباً 100% جو ہوتی ہے وہ نوری نستعلیق فونٹ میں ہوتی ہے۔ نوری نستعلیق فونٹ ہمیشہ لینا چاہیے، اور یہ لینے کے بعد ہم اس میں کوئی بھی چیز ٹائپنگ کر سکتے ہیں۔ اب اگلی باری آتی ہے کہ اگر ہم نے کوئی چیز ٹائپ کر لی ہے تو اس کو محفوظ کس طرح کیا جائے۔ اس کو محفوظ کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، فائل مینیو میں جاتے ہیں اور سیو کرتے ہیں۔ سیو کرنے کے بعد ہم اس کو لوکیشن بتاتے ہیں کہ اس کو کہاں سیو کرنا ہے، مثلا ڈیسک ٹاپ پہ سیو کرنا ہے تو یہاں پر ہم اس کو سیو کرتے ہیں۔ مثلا ہم اس کو نام دے لیتے ہیں اور فرسٹ لیسن ان اردو، سیو کر لیا۔ ابھی آپ ڈیسک ٹاپ پر جا کر دیکھیں تو ہمارے پاس ہماری فائل سیو ہے۔ جس وقت بھی آپ اس کو ڈبل کلک کریں گے یہ آپ کی فائل اوپن ہو کر سامنے آ جائے گی۔ تو اگلی چیز کہ ہم اس کو فیس بک یا واٹس ایپ وغیرہ پر شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ کس طرح ہوگا۔ تو اس کے لیے فیس بک یا واٹس ایپ وغیرہ پر تو ان پیج کی فائل شیئر نہیں ہوتی، تو ہم نے اگر اس کو وہاں پر شیئر کرنا ہے تو اس کے لیے فائل مینیو میں جائیں اور اس کو ایکسپورٹ پیج کریں۔ ایکسپورٹ پیج کرنے کے بعد یہ آپ سے لوکیشن مانگے گا، لوکیشن اس کو بتائیں کہ کہاں پر ایکسپورٹ کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم ڈیسک ٹاپ پر جاتے ہیں، ڈیسک ٹاپ پر جانے کے بعد ہم اس کو کوئی بھی نام دے دیتے ہیں، مثلا 1 2 3 نام دے لیا، اور اس کو کیا کرتے ہیں، سیو کرنے کے بعد اگلی چیز یہ ہم سے پوچھتا ہے کہ سلیکٹڈ آبجیکٹس، یعنی کہ جو آپ نے سلیکٹ کیا ہے صرف اس کو ایکسپورٹ کروں، آل پیجز، پوری کی پوری کتاب ایکسپورٹ کرنی ہے، یا آپ کے مخصوص پیجز یعنی کہ 1 سے لے کر 10 تک، 5 سے لے کر 15 تک، یا کہاں تک وہ آپ نے محفوظ کرنے ہیں۔ تو ابھی ہم اس کو کیا کرتے ہیں، آل پیجز ہی رہنے دیتے ہیں اور اوکے کرتے ہیں۔ اوکے کرنے کے بعد ہماری فائل ایکسپورٹ ہو گئی۔ اب وہ تصویر کی شکل میں ہمارے پاس ڈیسک ٹاپ پر آ گئی ہے۔ ڈیسک ٹاپ پر آنے کے بعد ہم اس کو کیا کرتے ہیں، اس کا پریویو لیتے ہیں کہ یہ کس طرح آئی ہے، تو کیا کرتے ہیں، اس کو ایڈٹ کرتے ہیں تاکہ یہ پینٹ میں اوپن ہو جائے اور ہمیں پتہ چل جائے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری فائل اس طرح اوپن ہو گئی ہے۔ تو ایم ایس پینٹ کا الگ سے کورس بھی میں نے اپلوڈ کیا ہے، وہاں سے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں، لیکن یہاں سے بھی اگر آپ نے فالتو ایریا ختم کرنا ہو تو ورک شیٹ کو یہاں سے پکڑ کر چھوٹا کر لیں۔ جب یہ چھوٹی ہو جائے گی تو اس کے بعد اس کو کیا کریں، وہی طریقہ کار فائل میں جائیں اور سیو کریں، سیو ہو جائے گی۔ اب آپ اس کو واٹس ایپ پر بھیج سکتے ہیں، فیس بک وغیرہ پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں، اور کہیں بھی اس کو سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں آج اتنا کافی ہے۔
اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو کمنٹ ضرور کریں اور لائک کا بٹن ضرور پریس کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی اور میں مزید ویڈیوز اپلوڈ کروں گا۔ لیکن اگر آپ لوگوں نے اس کو پسند نہ کیا تو پھر ظاہری بات ہے میں سمجھ جاؤں گا کہ مزید ویڈیوز کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کے بعد ہم سیکھیں گے کہ سرخیاں کس طرح بنتی ہیں اور کتاب کو PDF کس طرح بنایا جاتا ہے، اور اگر ہم نے کتاب پرنٹ کروانی ہو تو اس کا کیا طریقہ کار ہے اور کیا سسٹم ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اس ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی، ورنہ تو YouTube پر میرے خیال میں ٹائم ضائع کرنے والی بات ہے، اور اپنے مصروفیات میں سے ٹائم آپ کے لیے نکالا ہے تو درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کیسی لگی، اور انشاءاللہ ہم ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا کر کے ان پیج مکمل طور پر سیکھیں گے اور مکمل طور پر ٹائپنگ کمپوزنگ آرام سے سیکھ لیں گے۔ تو اب کے لیے اتنا ہی کافی۔ اللہ حافظ۔